Thank you.
Oh,
जागो
वो भी मां से छुटने का
مریض ہو، میرا مولا حسین نے سر ہلا دیا کہ میرے لال سواری کیجئے گا، ایک مرتبہ میرا حسین نے منظوری دی، ادھر زلزلہ کو بلوایا گیا، حسین گھوڑے پہ سوار ہونے والے تھے، مگر زلزلہ کو کتنا عزیز تھا حسین، ایک مرتبہ زلزلہ پٹھنیوں کو ٹیک کیا، زمین پہ بیٹھ گیا، آئیے میرے آقا میرے پشت پہ سوار ہو جائیے، حسین زلزلہ کی پشت پہ سوار ہو گئے، آہستہ آہستہ زلزلہ اٹھا، اٹھنے کے بعد سہن میں آہستہ آہستہ لے کر آقا حسین کو چلنے لگا، سب یہ منظر دیکھ رہے تھے، مگر رسول خدا کی آنکھوں میں آنسو تھے، کسی نے پوچھا یا رسول اللہ اس وقت رونے کا سبب کیا ہے، کہ تم یہ منظر دیکھ رہے ہو، میں کربلا میں عصر عاشور دیکھ رہا ہوں، جب یہی میرا حسین مجھے فرق پسوار ہوگا، یہی زلزلہ ہوگا، جنت کی بارش ہو رہی ہوگی، ہر زلزلہ پہ حسین سوار ہوئے، وقت عصر خیمے میں سب کو الوداع کہا، حسین چلنے لگے، ایک مرتبہ زلزلہ رکا ہوا ہے، زلزلہ ادھر رکا ہوا ہے، حسین نے کہا اے میرے اسب وفادار، میں جانتا ہوں صبح سے تو میرے ساتھ لاشیں اٹھا رہا ہے، اے میرے اسب وفادار، بھیا آخری زحمت ہو، مجھے مقتل تک پہنچا دے، مجھے میری وعدہ گاہ تک پہنچا دے، مجھے قتلگاہ تک پہنچا دے، زلزلہ نے رو کر قدموں کی طرف اشارہ کیا، اب جو حسین نے زلزلہ کے پیروں کی طرف دیکھا تو دیکھا ملتا ہے تو جاتے ہیں بی بی کے لیے پانی محبوب
Thank you.
Oh.
I